أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم القرآن ہر دن کا خوبصورت آغاز تلاوت قرآن پاک کے ساتھ سنیے تلاوت قرآن پاک امام اہل سنت والجماعت جناب امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایمان افروز ترجمے کے ساتھ صرف تکبیر ٹی وی پر